اب صفحہ 16 نکال لیجئے. ہندوستانی مسلمانوں کی قومی سیاست مذہب سے جس تیزی سے دور ہوتی جا رہی تھی، اگر یہ بہت اسی طرح بڑھتا رہتا تو بات نہ معلوم کہاں تک جا پہنچتی. لیکن اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل و کرم ہوا کہ اس دور میں چند شخصیتیں ایسی بھی ابھریں جنہوں نے اس بہت کو کم کرنے کی کوشش کی، اور اس میں انہیں کسی حد تک کامیابی بھی ہوئی. ان شخصیتوں میں سر فہرست علامہ اقبال کا نام ہے. انہوں نے مسلمانوں کی قومی تحریک میں مذہبی جذبے اور رنگ کی آمیزش کی جو کامیاب کوشش کی وہ ظاہر و باہر ہے، لیکن یہ بھی ظاہر ہے کہ وہ مذہبی آدمی ہرگز نہ تھے، لہذا ان کی کوششوں سے قومی تحریک میں کم از کم وقتی طور پر مذہبی روح تو ایک حد تک پیدا ہو گئی، لیکن مذہبی طبقات سے اس کا بوجھ کسی طرح کم نہ ہوا. ایک قومی شاعر کی حیثیت سے جب منظر عام پر آئے علامہ اقبال، ملی شاعر، قومی شاعر، تو گویا کہ اس ملی امنگ اور قومی امنگ کے اندر مذہب اور سیاست کا ایک امتزاج تھا. کم سے کم جذبے کی حد تک، نظری طور پر، فلسفے کی حد تک. لیکن یہ کہ چونکہ وہ خود کوئی مذہبی طبقات سے تعلق رکھنے والی شخصیت نہیں تھے، لہذا طبقاتی بوجھ جو تھا وہ ختم نہیں ہوا، اس میں کوئی کمی نہیں آئی. علامہ کے ساتھ ہی ایک دوسری عظیم شخصیت جس نے ایک بار حکومت الہیہ کا نعرہ لگا کر امت مسلمہ کی عمر رفتہ کو آواز دی اور امام الہند کا خطاب پایا، وہ مولانا ابوالکلام مرحوم کی تھی. انہوں نے الحلال اور البلاغ کے ولولہ انگیز دعوت کے ذریعے ایک بار اسلامیان ہند کے دل میں پھر سے قرون اولیٰ کی یاد تازہ کر دی، لیکن وہ بھی جلد ہی، جبکہ ابھی ان کی زوردار دعوت کی صدائے بازگشت خود ان کے اپنے کانوں تک بھی نہ پہنچ پائی تھی، اس کام سے دستبردار ہو گئے. تاہم ان کی دعوت سے بھی وقتی طور پر ایک دینی جذبہ ہندوستان کی پوری مسلم قوم میں تازہ ہو گیا. یہ چونکہ ہم قومی سطح پر بات کر رہے ہیں، لہذا اس وقت وہ پہلو پیش نظر ہے، علمی نہیں، قومی سطح پر ایک جذبہ، ذرا عمر رفتہ کو آواز دینا، اس قرون اولیٰ کی ایک یاد کا تازہ ہو جانا. تو اس کو شعر کے میدان میں علامہ اقبال اور نثر کے میدان میں اور خطیبانہ انداز میں مولانا ابوالکلام آزاد نے. امام الہند کی دعوت کی گھن گرج کچھ کم ہوئی ہی تھی کہ ایک تیسری شخصیت جسے انہی کی شخصیت کا معنوی تسلسل قرار دیا جا سکتا ہے، انہیں ان کی زندگی ہی میں مرحوم قرار دے کر ان کے ترک کردہ مشن کی تکمیل کے عزائم کے ساتھ سامنے آئی. یہ مولانا سید ابو العلا مودودی تھے، جو اگرچہ معروف مذہبی حلقوں سے تو متعلق نہ تھے، لیکن ان کی مذہبیت بہرحال مسلم تھی. یعنی یہ کہ وہ کوئی دارالعلوم سے پڑھے ہوئے ہوں، وہاں کی سند ہو، کسی قدیم مذہبی خانوادے کے ساتھ ان کا کوئی رشتہ اور تعلق ہو، یہ بات نہیں تھی. اس حیثیت میں نہیں، وہ تو اپنی ذاتی حیثیت میں ابھر کر سامنے آئے. ویسے اس میں تھوڑا سا اضافہ کر لیجئے، وہ تصحیح بھی کہی جا سکتی ہے کہ مولانا کا تعلق بھی اگر کسی درجے میں کبھی رہا ہے تو وہ جمعیت علماء ہند کے ساتھ ہی رہا ہے، اس لیے کہ الجمعیت جو کہ پرچہ تھا جمعیت علماء ہند کا، اس کے یہ ایڈیٹر رہے ہیں اپنی نوجوانی کے دور میں. اسی لیے بعض حضرات کہتے ہیں کہ یہ بھی در حقیقت علماء دیوبند ہی کے پروردہ اور تربیت دادا شخص ہے. اگرچہ مولانا مودودی کی تربیت میں بہت سے عناصر کو عمل دخل ہے، اور وہ بہرحال اس بنیاد پر سامنے نہیں آئے، وہ الجمعیت کی ایڈیٹر کی حیثیت سے تو اس دور کی بات ہے ان کی، جبکہ وہ ابھی سرے سے نمایاں تھے ہی نہیں، معروف تھے ہی نہیں، وہ بعد میں آئے ہیں تو خود اپنی ایک ذاتی شخصیت، ایک آزاد ایک شخصیت کی حیثیت سے. انہوں نے ایک طرف، اب یہاں سے نوٹ کرنے کی ضرورت ہے، انہوں نے ایک طرف ان مذہبی حلقوں پر شدید تنقید کی جو ہندوستان کی اکثریت کے عزائم سے بے خبر، آزادی کی محبت اور انگریز دشمنی کے جذبے سے مغلوب ہو کر ایک ایسی راہ پر چل پڑے تھے جس کا نتیجہ ہندوستان میں ایک متحدہ قومیت کا قیام اور اس میں مسلمانوں کی قومیت کا کلی انضمام تھا. یعنی جمعیت علماء ہند، مولانا ابوالکلام آزاد، مولانا مدنی،
ان کی جو روش تھی، ان کا جو موقف تھا، ان کا جو طریقہ کار تھا، خواہ وہ انگریز دشمنی کی بنیاد پر تھا، خواہ یہ ہے کہ آزادی کی محبت، کوئی سا جذبہ، یا جیسے پہلے ہم دیکھ چکے ہیں کہ وہ نہیں اندازہ کر سکے مسلمان قوم کے سواد اعظم کے احساسات کا، تو بہرحال نتیجہ یہ نکلا کہ وہ ایک ایسے راستے پر چل رہے تھے کہ جس کا نتیجہ نکل سکتا تھا ہندوستان میں ایک متحدہ قومیت کا قیام اور اس میں مسلمانوں کی قومیت کا کلی انضمام، ضم کرنا کہتے ہیں کسی چیز کے اندر شامل کر دینا، انضمام کوئی شے اندر کسی کے شامل ہو جائے، جز بن جائے۔ اس طرح ان کے قلم نے گویا پہلی بار مسلمانان ہند کے سواد اعظم کے دلی احساسات کی ترجمانی مدلل اور مفصل طور پر کی۔ یہ بات اپنی جگہ صحیح ہے، مسلم لیگ کے پاس کوئی صاحب قلم شخص تھا ہی نہیں، علامہ اقبال کے اشعار تو تھے، لیکن یہ ہے کہ کوئی صاحب قلم ہو، جس طاقت ہو اس کے قلم میں، پھر یہ کہ علامہ نے بھی براہ راست سیاسی مسائل پر شعر نہیں کہے ہیں، وہ تو اصولی باتیں انہوں نے کہیں۔ علامہ کی شاعری بہرحال مولانا ظفر علی خان کی شاعری تو نہیں تھی، وہ تو ہر سیاسی مسئلے پر، مرحلے پر، واقعے پر شعر کہتے تھے اور نظمیں کہتے تھے۔ علامہ کا معاملہ یہ نہیں ہے، بلکہ شاعری میں بہت کم مسلمانان نے ہند کے مسائل سے کوئی اعتنا کیا ہے علامہ اقبال نے، وہ تو پوری عالمی ملت اسلامیہ کے ہدی خان کی حیثیت سے تھے۔ تو ہندوستان میں اگرچہ سواد اعظم جو ہے اور علی گڑھ اسکول آف تھاٹ اور یہ نئی جو قیادت ابھری مسلمانوں میں، اس کی طرف جا تو رہے تھے مسلمان، لیکن علماء کی تنقیدیں ان پر جو ہو رہی تھیں اور علماء جدھر جا رہے تھے اس کی وجہ سے ایک بے چینی سی تھی ذہنوں کے اندر۔ وہ اسباب موجود تھے کہ وہ محسوس کر رہے تھے کہ ہندو کس طریقے سے ہمیں جو ہے ختم کرنے کے درپے ہیں، اس کا احساس تھا، لیکن احساس کو زبان بھی تو چاہیے نا، وہ زبان کوئی نہیں تھی اس کے پاس، وہ زبان پہلی مرتبہ مولانا مودودی کے قلم نے فراہم کی۔ اس طرح ان کے قلم نے گویا پہلی بار مسلمانان ہند کے سواد اعظم کے دلی احساسات کی ترجمانی مدلل و مفصل طور پر کی، چنانچہ قوم نے ان کا پرجوش خیر مقدم کیا۔ دوسری طرف انہوں نے اپنے مخصوص کلامی انداز میں ہندوستان کے مسلمانوں کو دین کی طرف متوجہ کیا۔ یعنی ان کی ایکٹیویٹیز کے یہ دو اسپیکٹس تھے، ایک تو یہ کہ جو وقتی سیاست ہے اس پر تبصرہ کر رہے تھے، اور اس میں ابتدا میں انہوں نے نیشنلسٹ علماء جو ہیں ان پر شدید تنقید کی، ان کے موقف کو غلط قرار دیا۔ اس لیے جو مسلم لیگی ذہن تھا، مسلم قوم پرستانہ ذہن، اس نے ویلکم کیا، پسند کیا کہ یہ واقعتاً یہ تو وہ جو کہتے ہیں ڈینیل کمز ٹو دی ججمنٹ، وہ تو معلوم ہوا کہ ہمیں جو ہے جو جس چیز کی کمی تھی وہ پوری ہو گئی۔ لیکن دوسری طرف مولانا مودودی ایک داعی کی حیثیت سے بھی سامنے آئے، اور ان کی دعوت جہاں دین کے بنیادی امور کی طرف تھی، وہاں ساتھ ہی یہ جو مغربی تہذیب اور مسلمانوں کی روایات کا ٹکراؤ ہو رہا تھا، اس میں انہوں نے اسلامی تہذیب اور اس کے مختلف جو پہلو ہیں ان کو اجاگر کرنا شروع کیا، دلائل کے ساتھ ان کو پیش کرنا شروع کیا، تو اس سے بھی مسلمانوں کے قومی تحریک کے اندر اثر نو ایک دینی جذبے کی آمیزش ہو گئی۔ وہ بودھ جو ہوتا جا رہا تھا دینی طبقات کا اور قومی سیاست کا، اس میں ایک بہت بڑی کمی آئی۔ دوسری طرف انہوں نے اپنے مخصوص کلامی انداز میں ہندوستان کے مسلمانوں کو دین کی طرف متوجہ کیا، اور مغرب کے ملحدانہ افکار و نظریات کا پرزور ابطال کر کے اسلام کی حقانیت اور خصوصاً اس کے ایک مکمل اور بہترین نظام حیات ہونے کو واضح کیا۔ چنانچہ ان کی کوششوں سے ایک بڑی تعداد میں مسلمان نوجوان، خصوصاً وہ جو انگریزی تعلیم یافتہ اور مغربی تہذیب و تمدن کے دلدادا تھے، دین کی جانب راغب ہوئے، اور ایک بار پھر یہ امید بندھی کہ ہندوستان کی مسلم قومیت اور اسلام کا رشتہ اثر نو استوار اور مضبوط و محکم ہو جائے گا۔ یہ ذہن میں رکھیے پورا سلسلہ، کہ پہلے تو ہم نے وہ ڈائیورجنس دکھائی ہے کہ کس وجہ سے یہ معاملات دور سے دور تر ہو رہے تھے، پھر اس میں یہ کہ جس کو کہتے ہیں بریجنگ دی گیپ، جو درمیان میں بودھ اور فصل تھا، وہ جو خلیج حائل ہو رہی تھی، اس کو برج کرنے والی تین شخصیتیں، مولانا علامہ اقبال، مولانا آزاد، اور پھر زیادہ مؤثر شخصیت، اس معنی میں کہ ان کی تحریر سلیس انداز اور اس کی پھر پذیرائی وہ جس انداز میں ہوئی ہے، تو ایک مؤثر شخصیت کی حیثیت سے مولانا مودودی سامنے آئے۔ لیکن جلد ہی یہ امید منقطع ہو گئی
اور ہندوستان میں مسلمانوں کی قومی تحریک دوسرے بڑے حادثے سے دوچار ہو گئی، یعنی مولانا مودودی مسلمانوں کی قومی تحریک سے علیحدگی اختیار کر کے ہندوستان کی مسلمان قوم کے سواد اعظم سے کٹ گئے اور ایک دوسری راہ پر گامزن ہو گئے۔ اپنے رخ کی اس تبدیلی کی جو دو بڑی وجوہات مولانا نے بیان فرمائی وہ انہی کے الفاظ میں ہیں، سنیے۔ یہ الفاظ مولانا کے ہیں جب ان کی وہ کتاب شائع ہوئی تھی سیاسی کشمکش سوم، تو اس کا دیباچہ جو لکھا انہوں نے، وہ چونکہ ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا کہ پہلے موقف میں نیشنلسٹ علماء ہی پر جو تنقیدیں کر رہا تھا اس کے نتیجے میں گویا کہ مسلم قومیت کے جداگانہ تشخص کی حمایت کر رہا تھا، اب میں ایک راستہ بدل رہا ہوں تو اس کے وجہ کیا ہے؟ یہ خود ان کے اپنے الفاظ میں، جب کوئی شخص خود اپنی کسی موقف کی تبدیلی کے بارے میں کوئی وضاحت کر رہا ہو تو سب سے پہلے اسی کو سمجھنا چاہیے کہ وہ کہتے کیا ہیں۔ مولانا لکھتے ہیں کہ پہلی وجہ یہ تھی کہ اس نئی تحریک کے دور میں عامت المسلمین کی قیادت و رہنمائی ایک ایسے گروہ کے ہاتھ میں چلی گئی جو دین کے علم سے بے بہرا ہے اور محض قوم پرستانہ جذبے کے تحت اپنی قوم کے دنیاوی مفاد کے لیے کام کر رہا ہے۔ دین کا علم رکھنے والا عنصر اس گروہ میں اتنا بھی نہیں جتنا آٹے میں نمک ہوتا ہے، اور اس قدر قلیل کو بھی کوئی دخل رہنمائی میں نہیں ہے۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ ہندوستان میں اس سے پہلے کبھی عام مسلمانوں کا اعتماد علماء دین سے ہٹ کر اس شدت کے ساتھ غیر دیندار اور ناواقف دین رہنماؤں پر نہیں جمع تھا۔ میرے نزدیک یہ صورتحال اسلام کے لیے وطنی قومیت کی تحریک سے کچھ کم خطرناک نہیں ہے۔ یہ الفاظ انڈر لائن کر لیجیے۔ اب اس مسلم نیشنلسٹ موومنٹ کو بھی اکویٹ کر رہے ہیں وہ اپنے نتائج کی خطرناکی کے اعتبار سے، وہ جو انڈین نیشنلزم کا تصور تھا پہلے جو بھی اس کے خلاف تنقیدیں کی تھی، اب اس کو برابر قرار دے رہے ہیں کہ در حقیقت اتنا ہی خطرناک اور مضر یہ معاملہ بھی ہے۔ اگر ہندوستان کے مسلمانوں نے دین سے بے بہرا لوگوں کی قیادت میں ایک بے دین قوم کی حیثیت سے اپنا علیحدہ وجود برقرار رکھا بھی، جیسا کہ ترکی اور ایران میں برقرار رکھے ہوئے ہیں، تو ان کے اس طرح زندہ رہنے میں اور کسی غیر مسلم قومیت کے اندر فنا ہو جانے میں آخر فرق ہی کیا ہے؟ معلوم یہ ہوا کہ وہ نام کا اسلام جو بھی ہے، نسلی اسلام، نام کا اسلام، ظاہر اسلام، اس کی کوئی حیثیت، وقت اور اہمیت جو ہے مولانا مودودی کے ان الفاظ کے بقول نہیں۔ وہ بالکل ضمی ہو جائے تو کیا فرق پڑا اگر انہوں نے اپنے آپ کو ایک بے دین قوم کی حیثیت سے، جس کے اوپر لیبل مسلمان کا ہے، اگر رکھا بھی تو کیا ہے؟ اس کے بعد کا جملہ بڑا پیارا ہے، ادبیت کا حامل ہے۔ ہیرے نے اگر اپنی جوہریت ہی کھو دی تو پھر جوہری کو اس سے کیا دلچسپی کہ وہ کمبخت پتھر کی صورت میں باقی رہے یا منتشر ہو کر خاک میں رل مل جائے۔ یہ ہے وہ آئیڈیلزم جو میں نے کہا نا، جو مضمون ہم پڑھ چکے ہیں، کہ آئیڈیلسٹک پوزیشن تو وہی صحیح ہے جو مولانا مودودی نے کہی، کہ اصل مسئلہ اسلام کا ہے، مسلمان کا نہیں ہے۔ مسلمان ہے اس میں اسلام نہیں ہے تو کیا فرق واقع ہوا اس کے اور کافر کے اور ہندو کے درمیان، کیا فرق ہے؟ لیکن یہ کہ واقعہ یہ نہیں ہے، مسلمان نام کا مسلمان بھی بہرحال لیگلی بہت فرق و تفاوت رکھتا ہے ایک غیر مسلم سے۔ تو آئیڈیلسٹک پوزیشن، ریئلسٹک پوزیشن، ایک حقیقی معاملہ، ایک قانونی معاملہ۔ تو ہوتا یہ ہے کہ ایک چیز پر جب ہماری توجہ زیادہ ہوتی ہے تو دوسری کی بالکل نگیشن کر دیتے ہیں، بس یہ ہے وہ جس کو میں کہتا ہوں تشدد، شدت پسندی، اور جو انتہا پسندی جس کو کہا جائے، اور یہ مولانا مودودی کے مزاج کا جزو لازم تھی یہ شے۔ اور یہی چیز جو بھی کامیابیاں انہیں دنیا میں حاصل ہوئی بظاہر، لیکن وہ کامیابی تو حاصل ہوئی نہیں کہ کوئی حکومت قائم ہوتی، ریاست اسلامی آتی، بہرحال کچھ لوگ جمع ہوئے اور وہ جوش اور جذبے والے اور ایک منظم جماعت، اس میں اس ان کے مزاج کا بڑا دخل ہے کہ جو بھی اب ان کے قریب آ گیا اس نے یہ سمجھا وہ مسلمان ہم ہی ہیں اور صحیح کام سے رویے، باقی سب تو ہے غلط، قطن کفر کے کام۔ ہیرے نے اگر اپنی جوہریت ہی کھو دی تو پھر جوہری کو اس سے کیا دلچسپی کہ وہ کمبخت پتھر کی صورت میں باقی رہے یا منتشر ہو کر خاک میں رل مل جائے۔ دوسری وجہ یہ تھی کہ میں نے اس تحریک کے اندر داعیہ دینی کے بجائے داعیہ قومی کو بہت زیادہ کار فرما دیکھا،
اگرچہ ہندوستان کے مسلمانوں میں اسلام اور مسلم قوم پرستی ایک مدت سے خلط ملت ہیں، یہ وہی ایشو ہے جو میں جس پر بحث کر چکا، اسلام اور مسلم قوم پرستی یہ دو چیزیں ہیں حقیقت کے اعتبار سے، اگرچہ ہندوستان کے مسلمانوں میں اسلام اور مسلم قوم پرستی ایک مدت سے خلط ملت ہیں، لیکن قریبی دور میں اس معجون کا اسلامی جزو اتنا کم اور قوم پرستانہ جزو اتنا زیادہ بڑھ گیا ہے کہ مجھے اندیشہ ہے کہ کہیں اس میں نری قوم پرستی ہی قوم پرستی نہ رہ جائے۔ حد یہ ہے کہ ایک بڑے ممتاز لیڈر کو ایک مرتبہ اس امر کی شکایت کرتے ہوئے سنا گیا کہ بمبئی اور کلکتے کے دولت مند مسلمان اینگلو انڈین فاحشات کے ہاں جاتے ہیں، حالانکہ مسلمان طوائفیں ان کی سرپرستی کی زیادہ مستحق ہیں۔ اس حد کمال کو پہنچ جانے کے بعد اس مسلم قوم پرستی کے ساتھ مزید رواداری برتنا میرے نزدیک گناہ عظیم۔ یہ ہے وہ شدت۔ اب ظاہر بات ہے کسی ایک شخص نے کہہ بھی دیا، چلیے 150,000 آدمی کہہ بھی دیں، تو اس کو اس طریقے سے پوری طرح اس قوم پرستانہ تحریک کے اوپر لیبل بنا دینا، یہ تو پھر ایک اپنا حساب ہے نا آدمی کا۔ لیکن ابھی تو یہ سمجھئے کہ ان کا موقف کیا تھا، انہوں نے خود مانا ہے کہ ہم نے ٹرن لیا ہے، گویا کہ اب میں مزید اس تحریک کے ساتھ، اگرچہ مسلم لیگ میں تو شامل وہ کبھی بھی نہیں تھے، لیکن یہ کہ اپنی تحریر کے ذریعے، اپنے قلم کے ذریعے، اپنی صلاحیتوں کے ذریعے تقویت دے رہے تھے اب تک اس مسلم نیشنلسٹ موومنٹ کو، اور نفی کر رہے تھے اور تردید کر رہے تھے انڈین نیشنلسٹ علماء کی، نیشنلسٹ علماء جنہیں کہا جاتا ہے، لیکن اب انہوں نے ٹرن لیا۔ اس لیے کہ اس راستے پر چلتے رہتے تو وہ مسلم قوم پرستی کی تحریک میں کچھ نہ کچھ مذہبی عنصر جو ہے وہ موجود رہتا۔ ایک طبقہ تو پہلے کٹ گیا تھا، وہ تو وہ نیشنلسٹ علماء، اب ایک شخصیت ابھری تھی جو کم سے کم دین سے ایک مس رکھنے والی، دین کے لیے قلم جس کا نہایت صلاحیت رکھنے والا، دین کے لیے اس کی خدمات جو ہیں وہ تصنیف و تالیف کے میدان میں نہایت وقی، وہ شخص اگر اس مسلم جو قومی قیادت تھی یا قومی سیاست تھی اس کے ساتھ رہتا تو کچھ نہ کچھ اس کے اندر بھی دوسرے اثرات کو نیوٹرلائز کیا جا سکتا تھا۔ لیکن بہرحال یہ ان کا اپنا ججمنٹ تھا، ان کا اپنا فیصلہ ہے، جو بھی فیصلہ انہوں نے کیا، جو بھی فیصلہ کیا، کوئی اور شخص تو نفسیاتی اعتبار سے کوئی اور توجیہ کر سکتا ہے، جیسے کہ شاید آگے آ جائے گا کہ یہ زید سلیری صاحب نے اس کی کیا وجہ بیان کی، چونکہ وہ مضمون اس کے پس منظر میں ہے میرے اس تحریر کے، جہاں سے شروع ہوا تھا اس وقت بھی ان کا حوالہ، آگے پھر حوالہ آئے گا۔ لیکن یہ ہے کہ یہ توجیہ تو کسی ناقد کی ہے، اختلاف کرنے والی کی ہے، پھر یہ کہ وہ نیت کا معاملہ ہے۔ مولانا مودودی نے جو وجوہ بیان کی ہیں اپنے اس ٹرن کی وہ یہ ہے، اگرچہ بہت سے لوگوں کے نزدیک مولانا مودودی کی مسلمانان ہند کی قومی جد و جہد سے کنارہ کشی کا اصل سبب بالکل ذاتی تھا، چنانچہ ان کی ترجمانی کرتے ہوئے متذکرہ صدر کالم نویس صاحب یعنی زید سلیری صاحب تحریر فرماتے ہیں، یہ اسی مضمون کا اقتباس ہے، مولانا نے تحریک پاکستان سے اپنی کنارہ کشی کا کبھی کوئی سبب بیان نہیں کیا۔ اس کے آگے میں نے یہ کوشچن مارک لگایا ہوا ہے کہ یہ سلیری صاحب نے کیسے کہہ دیا، مولانا نے سبب بیان کیا ہے، آپ اس پر گفتگو کیجئے، یا یہ مطالعے کی کمی ہے اور یا یہ بددیانتی ہے، دو ہی شکلیں ہیں، یا تو انہوں نے پڑھا ہی نہیں، اور میں یہ نہیں ماننے کو تیار کہ سلیری صاحب نے پڑھا نہ ہو، اس لیے کہ پرانے صحافی ہیں، پھر مودودی صاحب پر قلم اٹھا رہے ہیں، لکھ رہے ہیں، تو کیسے ممکن ہے کہ سیاسی کشمکش تو انہوں نے پڑھی نہ ہو۔ پاکستان کی تحریک سے یا مسلم نیشنلسٹ موومنٹ سے کنارہ کشی کا جو سبب تھا جو مولانا نے بیان کیا اس قدر واضح الفاظ میں وہ سامنے نہ آیا ہو، لیکن بہرحال واللہ اعلم، یا تو یہ کہ وہ مطالعے کی کمی ہے، معلومات کی کمی ہے، یا پھر بددیانتی ہے۔ لیکن اس کی وجہ بہرحال تھی، اب یہ بیان کر رہے ہیں سولری صاحب کی وجہ کیا تھی، اور بعد نہ تامل جو بات معلوم ہو جاتی ہے وہ یہ ہے کہ مولانا نے مسلمانوں کی جداگانہ قومیت کا پرچار اس امید میں کیا تھا کہ وہ اپنی قیادت انہی کو سونپ دیں گے، لیکن جب یہ واضح ہو گیا کہ مسلمانوں نے جس شخص کی صدا پر کان دھرا وہ بجائے ان کے قائد اعظم تھے، تو انہوں نے فوراً اس پورے نقشہ کار ہی کو تج دیا، گویا مولانا مودودی کی غداری کا اصل سبب خالص ذاتی تھا۔ یہ چارج ہے جو سلیری صاحب نے مولانا مودودی پر لگایا کہ یہ صرف مسئلہ جو ہے
یہ در حقیقت شخصیت کا تھا، اگر قیادت ان کے ہاتھ میں آ جاتی تو یہ دوسری پگڈنڈی جو ہے وہ نکالتے نا اپنے لیے۔ اچھا، یہ بات اس درجے میں واقعے کے اعتبار سے صحیح ہو سکتی ہے کہ مولانا خود یہ بیان کر رہے ہیں کہ قیادت ایسے لوگوں کے ہاتھ میں چلی گئی ہے جو دین سے بے بہرا ہیں۔ اگر اس تحریک کی قیادت میں وہ لوگ ہوتے یا مؤثر ہوتے جو دین کے ساتھ ایک کمٹمنٹ رکھتے ہیں اور دین کے ساتھ ان کا ذہنی اور علمی رشتہ بھی ہے اور عملی رشتہ بھی ہے، تو پھر یقیناً علیحدہ راستہ نکالنے کی ضرورت نہ ہوتی۔ تو ڈی فیکٹو تو یہ معاملہ جو ہے اپنی جگہ پر جو ہے منطق کے مطابق صحیح ہے، لیکن آیا مولانا کا اصل سبب یہی ذاتی تھا جو سلیری صاحب کہہ رہے ہیں؟ تو یہ تو در حقیقت ایک خیانت کا اور ایک بددیانتی کا اور نیت کے اوپر حملہ ہے۔ تو میں نے یہ لکھا ہے، لیکن اس وقت ہم اس بحث میں الجھنے کو سعی لا حاصل سمجھتے ہیں، بلکہ ہمارے نزدیک مولانا نے 1940-41 میں مسلمانان ہند کی قومی تحریک سے کٹ کر اپنے لیے جو کام تجویز کیا، یعنی قومی سطح سے بلند اور گروہی مفادات سے بالا تر ہو کر خالصتاً اللہ کے دین کی دعوت اور تبلیغ و اشاعت، اور وہ بھی خالص علمی و فکری انداز میں، وہ یقیناً قومی جد و جہد کے مقابلے میں بہت اعلیٰ اور ارفا تھا۔ اب یہ میں اپنے آپ کو شاباش اس وقت دے رہا ہوں دلی دل میں کہ انتہائی تلخی کے دور میں بھی الحمدللہ کہ یہ الفاظ بھی موجود ہیں میرے قلم سے نکلے ہوئے، وہ عدم توازن اس وقت بھی نہیں۔ حالانکہ یہ دور وہ ہے جبکہ میں نے یہ الفاظ لکھے جب مجھے شدید نفرت ہو چکی تھی مولانا، لیکن یہ کہ آدمی کو کوشش کرنی چاہیے کہ جو بات صحیح ہے اس کو صحیح کہے۔ یہ تو نہیں کہ کسی سے نفرت ہو گئی ہے تو اس کی خوبی کو بھی آپ اس کا عیب ہی قرار دے دیں۔ نفرت، محبت، عقیدت اپنی جگہ، اور جو بات حق ہے، جو صحیح ہے، جو سچ ہے، اس کا اقرار، اس کا اعتراف ہونا چاہیے۔ یہی بات ہے جو اس تحریر میں 1974 میں نے لکھی، یعنی اس کے 7 سال بعد جو ہم پڑھ چکے ہیں امت مسلمہ کا عروج و زوال، وہ جو 8 نکات میں نے مولانا مودودی کا اصولی واقعہ بیان کیا، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں اس اعتبار سے شدت تو تھی، انتہا پسندی تھی، کہ پہلے انہوں نے مسلم انڈین نیشنلزم کو بالکل کفر کے قریب جا پہنچایا، اور پھر یہ مسلم نیشنلزم کو، یہ شدت انتہا پسندی کی بات۔ لیکن یہ کہ اصولی اعتبار سے بات بالکل صحیح تھی، اور اسلام کا ہائیسٹ آئیڈیولوجیکل یا آئیڈیالسٹک موقف جو ہے وہ وہی ہے جو انہوں نے پیش کیا۔ البتہ یہ ہے کہ جو فیکٹس آن دی گراؤنڈز تھے، حالات تھے، ان سے صرف نظر کیا انہوں نے اس وقت۔ پھر نوٹ کر لیجئے کہ لیکن اس وقت ہم اس بحث میں الجھنے کو سعی لا حاصل سمجھتے ہیں، یعنی یہ بحث کہ کیوں مولانا نے پٹڑی بدلی، کیا اسی وجہ سے بدلی جو انہوں نے بیان کی یا کوئی اور سبب تھا، آیا یہ نیت کا کوئی فطور تھا، واللہ عالم۔ بلکہ ہمارے نزدیک مولانا نے 1940-41 میں مسلمانان ہند کی قومی تحریک سے کٹ کر اپنے لیے جو کام تجویز کیا، یعنی قومی سطح سے بلند اور گروہی مفادات سے بالا ہو کر خالصتاً اللہ کے دین کی دعوت اور تبلیغ و اشاعت، اور وہ بھی خالص علمی اور فکری انداز میں، وہ یقیناً قومی جد و جہد کے مقابلے میں بہت اعلیٰ و ارفا تھا۔ تاہم قومی جد و جہد کے نقطہ نظر سے مولانا مودودی کے رخ کی یہ تبدیلی سخت نقصان دہ ثابت ہوئی۔ اب اس اینگل سے آئیے، قومی اور سیاسی اعتبار سے، مجموعی اعتبار سے۔ اس سے نہ صرف یہ کہ مسلمانوں کی قومی تحریک کے اسلام سے حقیقی و معنوی بودھ میں مزید اضافہ ہو گیا، بلکہ طبقہ متوسط کے نہایت مخلص اور سرگرم کارکنوں کی ایک بہت بڑی تعداد بھی قومی جد و جہد سے لا تعلق ہو گئی۔ یعنی جو مولانا سے منسلک ہوئے تھے، یہ طبقہ متوسط کے جدید تعلیم یافتہ لوگ بھی تھے ان میں، اور یہ ہمارے مڈل کلاس کے بڑے مخلص لوگ تھے۔ وہ 300 تھے یا 400 تھے یا 600 تھے، کیا ارکان کی تعداد تھی اس وقت بھائی جمیل صاحب؟ پارٹیشن سے متصل قبل ارکان کی تعداد کیا تھی جماعت کے؟ جی، 650 افراد اس وقت تھے، لیکن یہ تو رکن تھے۔ ان میں سے آپ کم سے کم ایک ایک کے ساتھ 10-10 کو اور شامل کیجئے جو ان کے حلقے اثر میں لوگ تھے، اور یہ سب لوگ ایکٹیو تھے، کام کر رہے تھے میدان میں۔ یہ سب کے سب بھی اس قومی فرنٹ سے وڈرا ہو گئے۔ تو یہ قومی سطح پر، گویا کہ سیاسی اور قومی سطح پر، یہ دوسرا شوق تھا، دوسرا نقصان تھا۔ تو یہ دو حادثے تھے جن کا شروع میں ذکر کیا تھا کہ یہ ہماری بدقسمتی، وہاں تو خیر الفاظ آ گئے جو اب میں لکھتا تو قطن نہ لکھتا، یا اسلام کی بدقسمتی۔ اسلام کی کیا بدقسمتی ہوگی، یہ ہماری ہی بدقسمتی سمجھیے کہ ہندوستان میں یہ جو دور نیا آیا، اور انگریز کے آنے کے بعد سے جو نیا سیاسی جو نقشہ جمع ہے،
اس میں مسلمانوں کی قومی تحریک کو پے بپے ایسے حادثات سے دوچار ہونا پڑ گیا جس کے نتیجے میں اس کا بعد اور فصل جو ہے مذہب سے اور دین سے ہوتا چلا گیا، بڑھتا چلا گیا، اور یہ بالکل خالص سیکولر رخ کے اوپر چلی گئی۔ اس میں پہلا حادثہ وہ علماء دیوبند اور ان کے ساتھ، ان کی تو تعداد بہت تھی، ان کے اثرات بہت تھے، وہ تو ایک تحریک تھا دیوبند، وہ کوئی ایک دارالعلوم نہیں تھا، بہت بڑی تحریک، اور ان کے پاس تو ہزاروں کی تعداد میں بڑے مخلص سیلف لیس ورکرز، بہت ہی یعنی دینی اعتبار سے بھی بلند، روحانی اعتبار سے بھی بہت اونچے، لیکن یہ کہ وہ کٹ گئے۔ اس کے بعد یہ کہ ذرا سا علامہ اقبال اور ابو الکلام آئے، وہ چونکہ خود کوئی مذہبی طبقات سے متعلق نہیں تھے اور اس طرح کا معاملہ نہیں تھا، اور وہ بھی عارضی طور پر، مولانا ابو الکلام آزاد ادھر چلے گئے اور علامہ اقبال مسلم لیگ کی طرف آ گئے، چونکہ بعد میں تو مسلم لیگ میں باقاعدہ شامل بھی ہوئے، پروونشل لیگ کے پریزیڈنٹ بھی رہے وہ، اور وہ چلے گئے کانگریس کے اندر، وہ گیپ جو کا تو رہا۔ تو البتہ مولانا مودودی کی شخصیت ایک ایسی ہوئی، تاہم قومی جد و جہد کے نقطہ نظر سے مولانا مودودی کے رخ کی یہ تبدیلی سخت نقصان دہ ثابت ہوئی۔ اس سے نہ صرف یہ کہ مسلمانوں کی قومی تحریک کے اسلام سے حقیقی و معنوی بعد میں مزید اضافہ ہو گیا، بلکہ طبقہ متوسط کے نہایت مخلص اور سرگرم کارکنوں کی ایک بہت بڑی تعداد بھی قومی جد و جہد سے لا تعلق ہو گئی۔ 1941 سے 1947 تک کا عرصہ ہندوستانی سیاست میں حالات و واقعات کی انتہائی تیز رفتاری کا دور ہے۔ دوسری جنگ عالمگیر کے بعد ایک طرف خود انگریزوں نے یہ محسوس کر لیا کہ اب وہ زیادہ دیر تک ہندوستان پر اپنا تسلط برقرار نہ رکھ سکیں گے، دوسری طرف انڈین نیشنل کانگریس کے جھنڈے تلے ہندوؤں اور نیشنلسٹ مسلمانوں نے جد و جہد آزادی کو تیز تر کر دیا، اور تیسری طرف مسلمانان ہند کا سواد اعظم مسلم لیگ کے جھنڈے تلے حصول پاکستان کی جد و جہد میں مشغول ہو گیا۔ اس جد و جہد کے آخری زمانے میں، یہ بہت اہم تجزیہ ہے، نوٹ کیجئے اس کو، اس جد و جہد کے آخری زمانے میں جبکہ مسلم لیگ کو اس بات کی ضرورت محسوس ہوئی کہ وہ اپنی اس حیثیت کو بالکل واضح اور مبرہن کر دے کہ وہ اسلامیان ہند کی واحد نمائندہ جماعت ہے اور پوری مسلمان قوم یکسوئی کے ساتھ اس کے جھنڈے تلے جمع ہے، تو اس کے لیے اس کے سوا کوئی اور چارہ کار نہ تھا کہ وہ مسلمانان ہند کے دینی جذبات کو اپیل کرتی اور اسلام سے ان کی جذباتی محبت اور دلی تعلق کو کام میں لاتی۔ اب دیکھیے، یہ بالکل اسی طرح کی بات ہے کہ پی این اے، پاکستان نیشنل الائنس، ایک قومی تحریک تھی، سیاسی تحریک تھی، لیکن جب آیا مقابلے کا وقت تو پھر اس کو نظام مصطفیٰ کا عنوان دینا پڑا، تحریک نظام مصطفیٰ، اس کے بغیر تو مسلمان ہتھیلی پر سر رکھ کر اور جان رکھ کر میدان میں نہیں آ سکتا۔ یہی بالکل معاملہ ہے کہ مسلم لیگ کی پولیٹیکل حیثیت کچھ نہیں بنتی تھی جب تک کہ وہ یہ اپنا مقام اور مرتبہ نہ منوالے انگریز سے کہ مسلمانوں کو ہم ریپرزینٹ کرتے ہیں۔ یہی کشمکش تھی، کانگریس کہتی تھی کہ ہم مسلمانوں کے بھی نمائندہ ہیں، ہندوؤں کے بھی نمائندہ ہیں، ہماری تو قومی جماعت ہے، مسلمان بھی ہیں اس میں، ہندو بھی ہیں، اسی لیے ہر وقت جب بھی کہیں ہوتا تھا کسی نہ کسی مسلمان کو وہ آگے کرتے تھے بات کرنے کے لیے، تاکہ یہ معلوم ہو کہ یہ در حقیقت یہ خالص فرقے وارانہ جماعت ہے مسلم لیگ، اور کانگریس جو ہے یہ تو در حقیقت قومی جماعت ہے، پورے اس کے اندر ہندوستان میں بسنے والے لوگوں کی نمائندگی کرتی۔ مسلم لیگ کا کوئی پولیٹیکل جو ہے وہ وزن ہی نہ ہوتا جب تک کہ یہ بات ثابت نہ ہو جاتی کہ ہندوستان کے مسلمانوں کی ایکسکلوسیو ریپرزنٹیشن جو ہے وہ صرف مسلم لیگ ہے، لہذا اس کے لیے اب اسے مذہبی جذبات کو بروئے کار لانا پڑا اور وہ نعرے لگے۔ اس جد و جہد کے آخری زمانے میں جبکہ مسلم لیگ کو اس بات کی ضرورت محسوس ہوئی کہ وہ اپنی اس حیثیت کو بالکل واضح اور مبرہن کر دے کہ وہ اسلامیان ہند کی واحد نمائندہ جماعت ہے اور پوری مسلمان قوم یکسوئی کے ساتھ اس کے جھنڈے تلے جمع ہے، تو اس کے لیے اس کے سوا کوئی اور چارہ کار نہ تھا کہ وہ مسلمانان ہند کے دینی جذبات کو اپیل کرتی اور اسلام سے ان کی محبت اور دلی تعلق کو کام میں لاتی۔ چنانچہ یہی وہ زمانہ ہے جس میں پورا ہندوستان پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ کے نعروں سے گونج اٹھا اور اسلامی حکومت، اسلام کے اصول مساوات و اخوت، اسلام کا نظام عدل اجتماعی، اسلامی تہذیب و تمدن، اصلاحی قانون و دستور کی اصطلاحات کا استعمال مسلم لیگ کے رہنماؤں کی تقریروں میں عام ہو گیا۔
یہ اس دور کی کوٹیشنز ہیں قائد اعظم کی، اور کہ جو اس سلسلے میں پوچھا گیا کہ پاکستان کا دستور کیا ہوگا، جواب دیا پاکستان کا دستور 1400 برس پہلے سے طے ہے، ہمارا دستور قرآن ہے. یہ سارے معاملات جو ہیں اس میں جو بہت زوردار تقاریر بھی ہیں، وہ جملہ جسے میں بار بار دہراتا ہوں کہ ہم پاکستان اس لیے حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ عہد حاضر میں اسلام کے اصول حریت و اخوت و مساوات کا ایک نمونہ دنیا کے سامنے پیش کریں. یہ اس دور کے یہ بیانات ہیں. گویا اس دور میں تحریک مسلم لیگ، نوٹ کیجئے، انڈر لائن کیجئے اس جملے کو، اس دور میں تحریک مسلم لیگ مسلمانوں کے صرف قومی مفادات کی محافظ نہیں، بلکہ دین کے ساتھ ان کی محبت اور اسلام کے ساتھ ان کے قلبی تعلق کا مظہر بھی بن گئی. جو بھی دلی تعلق تھا، جذباتی تعلق تھا، عملی تعلق تو کم تھا، جذباتی تعلق تو تھا نا، اب اس کا مظہر بھی مسلم لیگ ہے، قومی مفادات کا مظہر بھی مسلم لیگ ہے. ہندو کے مقابلے میں معاشی اور سماجی تحفظ کا، اس کے لیے تو مسلم لیگ اٹھی ہے، لیکن یہ کہ اس نے اپنے آپ کو مسلمانوں کے مذہبی جذبات کا بھی کسٹوڈین بنا لیا. اس کی بالکل ایسے مثال ہے جیسے ضیاء الحق صاحب صرف سی ایم ایل اے نہیں تھے بلکہ اسلام کے بھی وہی سرپرست تھے، لہذا ان کی دوہری حیثیت ہو گئی. تو ایوب خان صاحب کو تو 2-3 سال کے اندر اندر ہی مارشاء اللہ کو رخصت کرنا پڑا، اور یہ 8 برس تک لے گئے مارشاء اللہ، اس لیے کہ انہوں نے وہ اسلام کی جو ہے سرپرستی وہ بھی اپنے پاس رکھ لی. تو ان کے لیے تو ظاہر بات ہے کہ استحکام اور دوام جو ہے وہ زیادہ تھا. چنانچہ پوری قوم مجتمع ہو کر اس کے جھنڈے تلے جمع ہو گئی، اور خود مذہبی طبقات میں سے بھی کچھ لوگ اس کی امداد کے لیے نکل آئے. یعنی بریلوی مکتبہ فکر کے علماء و مشائخ کی اکثریت، اور دیوبندی حلقہ دیوبند سے مولانا شبیر احمد عثمانی اور ان کے رفقائے کار، اور مولانا اشرف علی تھانوی کے بعض دوسرے متبصرین، مولانا ظفر احمد عثمانی، مولانا شبیر احمد عثمانی، مولانا راغب احسن، اب یہ مجھے معلوم نہیں کہ وہ بھی ان کے دیوبند کے فارغ التحصیل تھے یا نہیں، وغیرہ وغیرہ، یہ حضرات ہیں. یہ اس وقت چونکہ اب تحریک مسلم لیگ کا یہ دور جو ہے اس میں وہ مذہبی جذبے کی بھی کسٹوڈین بن گئی تھی. تاہم واضح رہنا چاہیے کہ یہ تحریک مسلم لیگ کا وہ دور تھا جس میں کسی تحریک کے واقعی نظریات اور حقیقی افکار کے بجائے خوش آئند جذبات اور نیک خواہشات کی عملداری ہوتی ہے. اسی کے لیے لفظ رومانویت ہے، رومانٹسزم. تحریک کا ایک دور وہ ہوا کرتا ہے جس پر کہ اس کی اصل تعمیر ہوتی ہے. ایک یہ اوپر وقتی طور پر جو رنگ بھر دیا جاتا ہے اس میں، تو وہ پائیدار نہیں ہوتا، وہ مستحکم نہیں ہوتا، بلکہ یہ کہ وہ ایک رومانوی دور ہوتا ہے اس تحریک کا. تو یہ ریلیجس رومانٹسزم کا دور تھا مسلم لیگ کی تحریک کا. اور اس دور کی کہی سنی باتوں پر کسی مستحکم تعمیر کا خیال باندھنا ایک بچگانہ خواہش سے زیادہ کچھ نہیں ہوتی. خود مولانا مودودی اس دور میں قومی زندگی کے مجدھار سے دور بیٹھے عمرانیات کے ان اٹل اصولوں کا درس دیتے رہے. دیکھیے یہاں بھی میں کہہ رہا ہوں عمرانیات کے اٹل اصول، بات بالکل صحیح کہہ رہے تھے. حکومت خواہ کسی نوعیت کی ہو، چونکہ مسلم لیگ کہہ رہی تھی کہ ہم پاکستان جو لینا چاہتے ہیں اسلام کے لیے، اسلامی حکومت قائم کریں گے، اسلام کا نظام بنائیں گے. حکومت خواہ کسی نوعیت کی ہو مصنوعی طریقے سے نہیں بنا کرتی، وہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ کہیں وہ بن کر تیار ہو اور پھر ادھر سے لا کر اس کو کسی جگہ جمع دیا جائے. اس کی پیدائش تو ایک سوسائٹی کے اخلاقی، نفسیاتی، تمدنی اور تاریخی اسباب کے تعامل سے طبعی طور پر ہوتی ہے. اس کے کچھ ابتدائی لوازم، کچھ اجتماعی محرکات، کچھ فطری مقتضیات ہوتے ہیں جن کے فراہم ہونے اور زور کرنے سے یہ وجود میں آتی ہے. مثلا مارکسسٹ حکومت ہے، وہ آپ کسی اور ملک میں بنا کر اسے لا کر کسی دوسرے ملک کے اندر تو نہیں کھڑا کر سکتے، وہ تازیہ تو نہیں ہے کہ بنے کہیں اور لا کے رکھ دیا جائے چوک میں. اس کے لیے تو یہ کہ اسی ملک میں ایک تحریک اٹھے، اسی کے سارے نظام کے مطابق فکر بدلیں لوگوں کے، جماعت ہو، تحریک ہو، انقلاب ہو، تب ہوگا. اس خام خیالی، نیچے نوٹ میں ہے، یعنی یہ امید کہ پاکستان ایک اسلامک سٹیٹ ہوگا، مولانا مودودی نے کیونکہ لمبی تحریر میں سے اقتباس اس خام خیالی، تو اس خام خیالی سے مراد کیا ہے اس تحریر کے کانٹیکسٹ میں، وہ یہ ہے
اس خام خیالی کی تمام تر وجہ یہ ہے کہ بعض سیاسی اور تاریخی اسباب سے کسی ایسی چیز کی خواہش تو پیدا ہو گئی ہے جس کا نام اسلامی حکومت ہو، مگر خالص علمی طریقے پر نہ تو یہ سمجھنے کی کوشش کی گئی ہے کہ اس حکومت کی نوعیت کیا ہے، اور نہ یہ جاننے کی کوشش کی گئی ہے کہ وہ کیوں کر قائم ہوا کرتی ہے۔ بعض لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ ایک دفعہ غیر اسلامی طرز ہی کا صحیح، مسلمانوں کا قومی اسٹیٹ قائم تو ہو جائے، پھر رفتہ رفتہ تعلیم و تربیت اور اخلاقی اصلاح کے ذریعے سے اس کو اسلامک اسٹیٹ میں تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ مگر میں نے تاریخ، سیاسیات اور اجتماعیات کا جو تھوڑا بہت مطالعہ کیا ہے، اس کی بنا پر میں اس کو ناممکن سمجھتا ہوں۔ یہ بھی انتہا پسندی ہے شدید۔ ایک خالص کافرانہ اور غیر مسلم، قانوناً بھی غیر مسلم ہے، اس معاشرے میں اگر اسلامی حکومت قائم کرنے کے لیے جد و جہد ہو سکتی ہے، تو ایک مسلمان ملک میں جہاں لوگ کم سے کم نام کے اور جذباتی اعتبار سے تو مسلمان ہیں، وہاں کیوں نہیں ہو سکتی؟ یہ وہی انتہا پسندی ہے، وہی شدت ہے۔ میں اس کو ناممکن سمجھتا ہوں۔ اگر یہ ناممکن تھا تو پاکستان بننے کے بعد تو انہیں پھر بیٹھ جانا چاہیے تھا، یا ہندوستانی میں رہتے، یہاں آتے ہی نہ، یا یہاں آ کر ناممکن کام کو کرنے کے لیے تو آدمی میدان میں نہیں آتا۔ قومی ریاست تو وجود میں آئی تحریک مسلم لیگ کے نتیجے میں، اب یہاں پر آپ زور کیسے لگا رہے ہیں اسلامی نظام کا، اگر یہ ناممکنات میں سے ہے تو محال تو تکلیف مالا یتاق تو شریعت کے اندر ہی نہیں ہے، جس چیز کا کہ امکان نہ ہو اس کو، اس کی ذمہ داری انسان پر ڈالی نہیں جاتی۔ یہ ہے انتہا پسند۔ اچھا، ایک تو یہ تو اس مسلمان اور موجودہ سیاسی کشمکش حصہ سوم کا یہ ایک مضمون ہے جو علیحدہ پمفلٹ کی شکل میں بہت یہ شائع ہوا ہے، اسلامی حکومت کیسے قائم ہوتی ہے، اور اس کا سارا تانا بانا در حقیقت تحریک مسلم لیگ اور تحریک پاکستان کی مخالفت پر ہے۔ باتیں جو کہی گئی ہیں اصولی طور پر بہت حد تک صحیح ہیں، لیکن جہاں ان کو اپلائی کیا جا رہا ہے اس میں در حقیقت وہ انتہا پسندی اور شدت جذبات کا ایک مظہر بن گئی ہے۔ اور پھر جوں جوں قومی تحریک زور پکڑتی اور پوری مسلمان قوم کو اپنے دامن میں سمیٹتی چلی گئی، ان کی تنقیدیں بھی تلخ تر ہوتی چلی گئیں، یہاں تک کہ ان میں نفرت اور حقارت کی آمیزش بھی ہو گئی۔ چنانچہ اپریل 1947 میں ٹونک میں انہوں نے دو ٹوک الفاظ میں یہ فرما دیا، یہ ٹونک کے ساتھ دو ٹوک کا لفظ بڑا اچھا آیا ہے، ٹونک شہر کا نام ہے اور دو ٹوک انداز جو ہے یہ محاورہ ہے، یہ فرما دیا کہ اسلام کی لڑائی اور قومی لڑائی ایک ساتھ نہیں لڑی جا سکتی، اور یہ لوگ ہندوستان کے ایک ذرا سے کونے میں پاکستان بنانے کو اپنا انتہائی مقصد بنائے ہوئے ہیں، لیکن اگر یہ فی الواقع خلوص قلب سے اسلام کی نمائندگی کے لیے کھڑے ہو جائیں تو سارا ہندوستان پاکستان بن سکتا ہے۔ یہ روداد جماعت اسلامی سے، سارے ہندوستان کا پاکستان بننا تو تقدیر الہی میں نہ تھا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کے خصوصی فضل و کرم ہی سے ہوا کہ اگست 1947 میں پاکستان جیسا کچھ بھی ہے عالم وجود میں آ گیا۔ واقعہ یہ ہے کہ پاکستان کا قیام عمرانیات اور سیاسیات کے تعلیموں کے لیے ایک معجزے سے کسی طرح کم نہیں، اس پر میرا پورا چیپٹر ہے استحکام پاکستان میں، میں نے سارے حقائق و واقعات کے حوالے سے ثابت کیا ہے کہ کسی بھی اصول کے مطابق پاکستان کا قائم ہو جانا جو بھی جنرل پرنسپلز ہیں اس کے اعتبار سے قطعاً اس کی کوئی توجیہ ممکن نہیں، سوائے اس کے کہ خصوصی مشیت خداوندی کا ظہور۔ ہندوستان کے مسلمانوں کی قومی تحریک میں ابھی ہرگز اتنی قوت اور بلبوتہ نہ تھا کہ وہ انڈین نیشنل کانگریس کی صورت میں ہندو امپیریلزم کے چنگھاڑتے ہوئے افریت کی خواہشات کے علی رغم اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ قائد اعظم کے اپنے الفاظ ہیں کہ میری جیب میں تو کھوٹے سکے ہیں، ان کے ساتھی جو تھے جن کے بارے میں یہ الفاظ کہہ رہے ہیں، یہی وجہ ہے کہ انہیں مان لینا پڑا پھر کیبنٹ مشن پلان کو، طاقت ہوتی دوڑ جاتی اسی وقت کہ نہیں ہمیں تو علیحدہ ملک چاہیے، معلوم تھا طاقت نہیں ہے، اور انگریز تلا ہوا ہے اب وہ جانے پر طے کر چکا ہے کہ جانا ہے یہاں سے، لہذا اس وقت اگر زیادہ اڑے تو ہو سکتا ہے ایبسولیوٹلی یونیلیٹرل ٹرانسفر آف پاور کر کے ہندوؤں کو یعنی کانگریس کو وہ چلتا بنے، تو اب اگر ساری جاتی دیکھیے تو آدھی دیجیے بانٹ، تو پاکستان کا بالکل ہی سرے سے کوئی تصور ہی نہ رہے، تو اس سے یہ ہے کہ کم سے کم
اس کیبنٹ مشن پلان میں ایک حیولہ تو تھا کہ تین زون تھے، اور یہ بات تسلیم کی گئی تھی کہ 10 سال کے بعد ان میں سے جو چاہے علیحدہ ہو جائے۔ تو ہندوستان کے مسلمانوں کی قومی تحریک میں ابھی ہرگز اتنی قوت اور بلبوتا نہ تھا کہ وہ انڈین نیشنل کانگریس کی صورت میں ہندو امپیریلزم کے چنگھاڑتے ہوئے افرید کی خواہشات کے انر رغم اپنے مقصد میں کامیاب ہوتے۔ کچھ لوگ اس میں انگریزوں کی سیاست کا دخل گردانتے ہیں، جیسے ہمارے ہاں ولی خان صاحب ہیں، وہ ہر چھٹے مہینے جاتے ہیں انگلستان اور وہاں سے کوئی نئے خطوط نکال کے لے آتے ہیں انڈیا آفس لائبریری سے۔ لیکن کبھی ابتدائی دور میں چاہے تحریک مسلم لیگ پر کسی انگریز گورنر جنرل یا وائس رائے کی نظر کرم رہی ہو، یہ بات بالکل ظاہر و باہر ہے کہ آزادی ہند سے متصلا قبل اور خصوصاً برطانیہ میں لیبر پارٹی کے برسر اقتدار آ جانے کے بعد انگریزی حکومت کا رویہ مسلم لیگ کے ساتھ واضح طور پر معاندانہ رہا، اور ہندوستان کے آخری انگریز وائس رائے لارڈ ماؤنٹ بیٹن کے بارے میں تو سب کو یہ معلوم ہے کہ وہ کانگریس کے علانیہ طرفدار اور مسلم لیگ کے سخت مخالف تھے۔ بنا بری اگر یہ کہا جائے کہ پاکستان کا قیام اللہ تعالیٰ کی ایک ایسی مشیت تھی جو ہندو اور انگریزوں کی متفقہ مخالفت کے انر رغم پوری ہوئی، تو اس میں ہرگز کوئی مبالغہ نہیں۔ تفصیلی مباحث اسی پر آپ کو معلوم ہے استحکام پاکستان میں۔ اب آخری جملہ اس کا ہے، ہم نے اسلامیان ہند کی تقریباً 125 سالہ تاریخ کے ان چند اہم نقوش کو صفحہ کرتاس پر اس لیے منتقل کیا ہے کہ تحریک پاکستان کا صحیح پس منظر نگاہوں کے سامنے آ جائے اور صورت واقعہ جیسی کچھ کے فی الحقیقت ہے ظاہر ہو جائے، اس لیے کہ صحیح طرز عمل اور درست سمت میں اقدام کا تمام تر انحصار اسی پر ہے۔ ماضی کے بارے میں رائے صحیح ہو، متوازن ہو، مطابق واقعہ ہو، حقائق پر مبنی ہو، تبھی آپ آئندہ جو قدم اٹھائیں گے وہ صحیح ہوگا۔ پیچھے ہی اگر آپ کی سوچ میں جو ہے وہ کجی ہے تو پھر آگے بھی کجی چلے گی۔ نیک خواہشات کی عملداری بسا اوقات انسان کے نقطہ نظر کو غلط کر کے رکھ دیتی ہے۔ نیک خواہشات، یہاں پہ وہ انگریزی کا لفظ جو ہے وہ صحیح تعبیر کرے گا، وشفل تھنکنگ۔ وشفل تھنکنگ اسے کہتے ہیں کہ ایک چیز آپ کی آرزو ہے، چاہتے ہیں کہ ایسا ہو، اور آپ گویا کہ اپنے اوپر یہ کیفیت طاری کر لیتے ہیں کہ ایسا ہے، ایسا ہو اور بات ہے، ہونا چاہیے اور بات ہے، ہے یا نہیں یہ دوسری بات ہے۔ تو وشفل تھنکنگ یہ ہے کہ جبکہ انسان کے اوپر کسی آرزو یا تمنا یا خواہش کا اتنا غلبہ ہو جائے کہ اس کی آنکھوں پر ایک عینک لگ جائے، اسے نظر بھی آنے لگا کہ ہاں ہے، یہی ہے، یہ وشفل تھنکنگ ہے۔ تو نیک خواہشات کی عملداری بسا اوقات انسان کے نقطہ نظر کو غلط کر کے رکھ دیتی ہے، اور میدان سیاست میں اترنے کے بعد بارہا ایسا ہوا کہ غلط موقف جو ابتدا میں محض حکمت عملی کے تحت اختیار کیا جاتا ہے، یہ حکمت عملی کا فلسفہ اسی زمانے میں مولانا مودودی نے پیش کیا تھا، نقض غزل پر مشتمل جو شمارہ آ رہا ہے میساق کا، اب جنوری سن 90 کا، اس میں یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے آئیں گی۔ حکمت عملی کے تحت جو ہے وہ موقف اختیار کیا کہ پاکستان جو ہے وہ اسلام کے لیے قائم کیا گیا ہے، اور پاکستان میں بسنے والے مسلمانوں میں 1000 میں سے 990 مسلمان جو ہیں وہ اسلام کو چاہتے ہیں اور اسلام ہی کے یہاں پر وہ خواہش مند ہیں۔ اب یہ چیزیں جو ہیں یہ حقائق والی باتیں نہیں ہیں، یہ تو آپ کی ایک وشفل تھنکنگ ہے، آپ چاہتے ہیں کہ یہاں 990 فی 1000 اسلام کے شہدائی بن جائیں، ہے کہاں وہ؟ ان کی عملی زندگی دیکھیے، ان کی ویلیوز دیکھیے، ان کا رہن سہن دیکھیے، ان کی سوچ دیکھیے، ان کی اقدار دیکھیے۔ تو یہ وشفل تھنکنگ، یہ حکمت عملی کے طور پر، دلیل کے طور پر، یہ حکومت کے خلاف یہ دلیل لائی گئی کہ یہاں اسلام لاؤ، اس لیے کہ یہاں کے لوگ جو ہیں وہ چاہتے ہیں اسلام۔ اب ہوتے ہوتے واقعتاً یہ خیالات ایسے بیٹھے کہ معلوم ہوا کہ شاید حقیقت ہی یہ ہے، حقیقت تو یہ نہیں ہے۔ میدان سیاست میں اترنے کے بعد بارہا ایسا ہوا کہ ایک غلط موقف جو ابتدا میں محض حکمت عملی کے تحت اختیار کیا جاتا ہے، بعد میں جماعتوں اور تحریکوں کے اپنے نقطۂ نظر میں مستقل طور پر ایسی کجی پیدا کرنے کا سبب بن جاتا ہے جو پھر اس کے گلے کا ہار بن جاتی ہے اور کسی طور سے پیچھا نہیں چھوڑتی۔ نتیجتاً بالکل مخالف سمت میں سفر کے باوجود یہ توقع برقرار رکھی جاتی ہے کہ اس موڑ سے آگے منزل ہے، مایوس نہ ہو، دراتا جا۔ ہمارے اس مطالعے میں ایک تو ذکر آیا تھا ثاقب زیروی قادیانی، لیکن یہ کہ شاعر تو وہ اچھا تھا،
اب تو پتہ نہیں کہ فوت ہو چکا ہے یا زندہ ہے مجھے نہیں معلوم. تو اس کی وہ نظم بھی مجھے بہت پسند تھی, وہ زمانہ طالب علمی کی وہ نظم ہے, وہ شراب کا جام پیش ہونے پر بڑی اچھی نظم تھی. یہ میری عزت پہ آئیں گے تو مجھ سے منہ کی کھائیں گے. آخری جو اس کے بند تھے بہت ہی پیارے تھے, نیا جہاں بساؤں گا, نئی زمیں بساؤں گا, نیا جہاں بناؤں گا, جہاں ملک بھی گیت گائیں, جہاں فلک بھی سر جھکائیں, جہاں ملے گی ہر گھڑی حجاز کی کھچی ہوئی. یہاں ختم ہوئی تھی نظم یہ کہ مجھے تو ایک نئی دنیا بنانی ہے, نیا نظام بنانا ہے. یہ شراب ناب جو ہے اس کو اٹھاؤ میرے سامنے سے, اٹھا شراب ناب اٹھا, یہ چنگ اور رباب اٹھا, ہے ان کی لے میں دہریت, ہے ان میں جذب شیطنت, یہ میری عزت پہ آئیں گے تو مجھ سے منہ کی کھائیں گے. اور پھر یہ آخری بند, نیا جہاں بناؤں گا, نئی زمیں بساؤں گا, جہاں ملک بھی گیت گائیں, جہاں فلک بھی سر جھکائیں, جہاں ملے گی ہر گھڑی حجاز کی کھچی ہوئی. ہمیں تو وہ شراب چاہیے جو ساقی حجاز نے دی تھی. ایک یہ نظم تھی اس کی, 1953 کی جو موومنٹ تھی, ختم نبوت کی تحریک, اینٹی قادیانی موومنٹ کے نام سے جو مشہور ہے, قادیانیوں پر بڑا سخت وقت آیا تھا اس وقت. لیکن اس وقت ان کا یہ قومی شاعر ہے ثاقب دیروی, تو اس نے یہ نظم لکھی تھی, اس موڑ سے آگے منزل ہے, مایوس نہ ہو دررات آ جا. یہ اپنے قادیانیوں کا حوصلہ بلند کرنے کے لیے, گھبراؤ نہیں, بس یہ ایک مشکل موڑ ہے, اس سے نکل گئے تو پھر بیڑا پار ہے. اور یہی تحریکوں کے ساتھ ہوتا ہے, 1971 کے الیکشن میں نہیں سے تو اگلے میں صحیح, وہ 1977 میں بھی نہیں صحیح تو پھر اور اگلے میں صحیح, اس میں بھی نہیں تو پھر ہوگا. وہ تو اس موڑ سے آگے منزل ہے. اب غزوہ بدر کا وقت آ گیا ہے, وہ غزوہ بدر آ رہا ہے مسلسل, لیکن یہ کہ وہ منزل جو ہے وہ کہیں نہیں ہے. لیکن اپنے جو بھی وابستگان ہیں انہیں اسی طریقے سے مطمئن کیا جاتا ہے, اس موڑ سے آگے منزل ہے, مایوس نہ ہو دراتا جا. آئندہ صحبت میں انشاءاللہ ہم قیام پاکستان کے بعد کے 20 سالوں کا جائزہ لیں گے, جائزہ اسی نقطہ نظر سے لیں گے. اور پھر ہمارے نزدیک اسلام اور پاکستان دونوں کے ساتھ خلوص اور خیرخواہی کا تعلق رکھنے والوں کو جو طرز عمل اختیار کرنا چاہیے اسے بیان کریں گے. وما توفیقی الا باللہ العلی العظیم. یہ ہے مارچ 1967 کا میثاق کا تذکرہ و تبصرہ. اب آئیے قیام پاکستان کے بعد مذہبی طبقات کا طرز عمل ہونا کیا چاہیے تھا, ہوا کیا. یہ اپریل 1967 میں اسی مضمون کی دوسری قسط ہے. پاکستان کا قیام ہرگز ایک معمولی واقعہ نہ تھا. دنیا کے نقشے پر اس طرح اچانک اور بالکل غیر متوقع طور پر وقت کی عظیم ترین مسلمان مملکت کا رونما ہو جانا یقیناً مشیت ازلی اور حکمت خداوندی میں کسی بڑی تدبیر کے سلسلے کی کڑی تھا. بعد کے حالات میں یہ خیال کبھی مایوسی کے تحت دب جاتا ہے, کبھی پھر ابھر آتا ہے. بہرحال یہ میں نے بارہا کہا ہے کہ جیسے اللہ کے ساتھ انسان کا معاملہ جو ایک حدیث میں آیا ہے, بین الخوف والرجا رہنا چاہیے, خوف بھی ہو امید بھی ہو, اس کی رحمت کی امید, اس کے عذاب کا خوف. اسی طرح پاکستان کے معاملے میں کبھی پھر امید بن جاتی ہے, کبھی حالات آتے ہیں گھٹاٹوں اندھیرا تو پھر وہ جو ہے امید کا دامن ہاتھ سے چھوٹتا محسوس ہوتا ہے. بعض حضرات پر یہ رد عمل جو ہے اتنا شدید ہوا, جن میں چشتی صاحب خاص طور پر, یوسف سلیم چشتی صاحب, انہوں نے بڑا وقت لگایا تھا تحریک مسلم لیگ میں, بہت بڑے مقرر تھے, جہاں الیکشن ہوتا تھا وہاں بلائے جاتے تھے, جسے بعد میں وہ کہا کرتے تھے کہ ہم نے پتہ نہیں 20 سال کہتے تھے یا 24 سال کہتے تھے, ہم نے مسلم لیگ کا بھاڑ جھونکا. پھر وہ جس شدت جذبات میں ان کا کی تعبیر یہ ہوتی تھی. لیکن پھر جو پاکستان میں حالات ہوئے اس سے شدید رد عمل ان پر ہو گیا تھا اور بالکل مایوسی کی کیفیت. اور پھر یہ بھی کہ یہ تحریک تھی ہی غلط, یہ ہماری حماقت تھی, ہماری در حقیقت یہ ساری سوچ ہی غلط تھی, صغرا کبرا ہی اس کا صحیح نہیں تھا. یہی وجہ ہے کہ پھر ان میں عقیدت جو ہے بڑی شدید اور گہری عقیدت مولانا مدنی رحمۃ اللہ علیہ کی پیدا ہوئی. یہ بھی در حقیقت سارے ان کے اس رد عمل ہی کا پہلو ہے. ایک پہلو اس میں اچھا ہے کہ انہوں نے جو گستاخیاں کی تھی اس تحریک مسلم لیگ کے دور میں مولانا مدنی کی شان میں, اس پر انہوں نے پھر باقاعدہ ایک معافی نامہ لکھا جسے میں نے شائع کیا میثاق میں, لیکن پاکستان میں وہ مضمون کہیں اور نہیں چھپ سکتا تھا. دیوبندی پرچے بھی چھاپنے سے ڈر رہے تھے کہ ایسا مضمون بھی چھاپا جا سکتا ہے.
وہ یہاں پڑا رہا، یہ انجمن خدام الدین جو ہے اس کا پرچہ خدام الدین، ایک سال تک رہا وہ مولانا عبید اللہ انور صاحب کے پاس، وہ مضمون وہ شائع نہیں کر سکے اسے. مجھ سے ذکر کیا چیتن صاحب نے، کہا میں نے کہا مجھے دیجئے آپ، لائیے میں شائع کرتا ہوں. میں نے میثاق میں شائع کیا جس میں انہوں نے اپنا توبہ نامہ، اور بہرحال ان کے اوپر تو بہت شدید رد عمل تھا کہ یہ سب فریب تھا اور سب دھوکہ ہم نے کھایا، کوئی اسلام اسلام کا معاملہ نہیں تھا وغیرہ وغیرہ. لیکن میرا معاملہ جیسا کہ میں نے استحکام پاکستان میں لکھا ہے، میں ابھی تک اس صغرا کبرا کو صحیح سمجھتا ہوں، میرا تجزیہ یہی ہے، اور میں یہی سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی مشیت میں کوئی بڑا خیر اس خطۂ عرضی کے ساتھ وابستہ ہے. البتہ دیر ہو سکتی ہے اس میں، اس دیر ہونے میں درمیانی عرصے میں اپس اینڈ ڈاؤنس، کوئی ہماری سزائیں اللہ ہمیں دے کسی کس طریقے سے، تو وہ بات دوسری ہے. لیکن یہ کہ میری امید جو ہے وہ قائم ہے کہ یہ مشیت ازدی کا ایک سلسلے کی ایک کڑی ہے، اور اس سے وہ اسلام کا جو فائنل گلوبل ڈومینیشن ہونا ہے اس کے سلسلے کا نقطۂ آغاز اگر اللہ کو منظور ہے تو وہ یہی خطۂ ارضی بنے گا، واللہ عالم. پاکستان کا قیام ہرگز ایک معمولی واقعہ نہ تھا دنیا کے نقشے پر. اس طرح اچانک اور بالکل غیر متوقع طور پر وقت کی عظیم ترین مسلمان مملکت کا رونما ہو جانا یقیناً مشیت ازدی اور حکمت خداوندی میں کسی بڑی تدبیر کے سلسلے کی کڑی تھا، اور اب ضرورت اس امر کی تھی کہ قوم کے تمام طبقات اسے ایک عطیہ خداوندی اور نعمت خداداد سمجھتے، اور ماضی کے تمام اختلافات کو بھلا کر کامل توافق و تعاون کے ساتھ اس کی تعبیر میں لگ جاتے. یہ طبقات اب کون سے تھے؟ ایک تحریک قومی تھی جس کا کہ منظر مسلم لیگ، ایک بہت فعال عنصر تھا علماء کرام کا جو یعنی جمعیت علماء ہند سے وابستہ تھا، تیسرا یہ فعال جماعت اسلامی کا، اگرچہ مختصر ترین تھا عددی اعتبار سے لیکن اپنی تنظیم کی بنیاد پر، اپنی ڈیڈیکیشن کی بنیاد پر اس کی بڑی اہمیت تھی. قیام پاکستان کے بعد اس قومی قیادت پر جو اس کے وجود میں آنے کا ذریعہ بنی تھی اور جس کے ہاتھوں میں اس کی حکومت کے تمام اختیار آئے تھے، اچانک بہت سی عظیم اور کٹھن ذمہ داریاں عائد ہو گئی تھیں. اس کا فرض تھا کہ ایک طرف اس کے بقاء و تحفظ اور دفاع و استحکام کا بندوبست کرتی، اور اس کی انتظامی مشینری کو بدلے ہوئے حالات کے مطابق اثر نو استوار کر کے تعمیری و ترقیاتی منصوبوں پر عمل درآمد شروع کرتی. یہ اس کا کام تھا. حکومت اس کے پاس آئی، قیادت اس کے پاس آئی، وسائل و ذرائع اس کے پاس آئے، لہذا ڈیولپمنٹ، پروگرس، استحکام جو قومی سطح پر ہونے کے کام ہیں وہ تو ان کا کام تھا، ریہیبلیٹیشن. اور دوسری طرف قوم کی سیاسی تربیت کا ایسا بندوبست کرتی جس سے اس میں سیاسی شعور نشو و نما پاتا، خیالات میں یک رنگی اور مقاصد میں ہم آہنگی پیدا ہوتی، قومی و ملی احساسات اجاگر ہوتے اور صحت مند سیاست کے خطوط متعین ہوتے چلے جاتے. پاکستان کی بقا اور تحفظ و ترقی کے لیے فوری طور پر اگرچہ مقدم الذکر کام اہم تر تھا، لیکن دیر پا استحکام اور ٹھوس تعمیر کے نقطہ نظر سے مؤخر الذکر کام کہیں زیادہ ضروری تھا. یعنی یہ جو آپ کے ہاں بنتے ہیں، جو منصوبے بنتے ہیں تعمیر و ترقی کے اور انتظامی معاملات، اگرچہ فوری طور پر تو وہ اہم تر تھے، لیکن ایک ڈیوریبل سٹیبلٹی اور استحکام جو ہے دائمی، اس کے لیے ضروری تھا کہ قوم کی سیاسی ان کے اندر شعور پیدا ہو، اور جس کو کہتے ہیں آپ ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنس ڈیولپ ہوں، اس کے نارمز وجود میں آئیں، اس کے لیے اس کی روایات جو ہے ٹریڈیشنز پختہ ہو جائیں. یہ کام کس کو کرنا چاہیے تھا؟ وہی کہ جس نے قومی تحریک کی قیادت کی تھی اور پاکستان حاصل کیا تھا. مذہبی اور نیم مذہبی طبقات کو عام اس سے کہ پہلے وہ پاکستان کے شدید مخالف تھے یا بزوں میں خیش کسی عظیم تر منصوبے پر عمل پیرا تھے. یعنی پہلی چیز تو وہ ہے جو پاکستان کے شدید مخالف، ان میں تو میں سمجھتا ہوں انہی کو کہ جو کانگریس کے ساتھ ہم آہنگی کے ساتھ اور وہ ساتھ دے رہے تھے جمعیت علماء ہند کے پلیٹ فارم سے، شدید ترین مخالف تو وہی تھے. البتہ مولانا مودودی اور جماعت اسلامی وہ اپنے خیال کے مطابق ایک عظیم تر کام کر رہے تھے اس سے، یہ دو چیزیں. لیکن ان دونوں طبقات کے لیے لازم تھا کہ وہ قیام پاکستان کو قدرت کا اشارہ سمجھ کر آئندہ کے لیے اپنے نقطۂ نظر کو بالکل تبدیل کر لیتے اور اسے اسلام کی نشت ثانیہ کا گہوارہ بنانے کے لیے مثبت تعمیری جد و جہد میں بدل و جان مصروف ہو جاتے.
اب ان میں سے ہر ایک کے کرنے کے کام جدا تھے، وہ میں بیان کر رہا ہوں. اس کے لیے ایک طرف یہ ضروری تھا کہ ہر گروہ اپنے مزاج کی مناسبت اور اپنی اپنی صلاحیتوں اور قوتوں کے تناسب سے اس عظیم جدوجہد کے کسی ایک شعبے کو سنبھال لیتا، اور دوسری طرف یہ لازمی تھا کہ انتشار و افتراق کے تمام رخنوں کو قطعی طور پر بند کر دیا جاتا اور قومی قیادت کے ساتھ حتی الامکان تعاون کی روش اختیار کی جاتی. وہ مذہبی حلقے جو جمعہ و جماعت اور درس و خطابت کے ذریعے عوام سے قریب ترین ربط و تعلق رکھتے تھے، علماء، پنج وقتہ نماز میں لوگ مسلسل آ رہے ہیں، جمعے کے خطبے کے لیے لوگ چلے آ رہے ہیں، ہر ہفتے ایک جلسہ عام منعقد ہو رہا ہے. وہ مذہبی حلقے جو جمعہ و جماعت اور درس و خطابت کے ذریعے عوام سے قریب ترین ربط و تعلق رکھتے تھے اور ان میں گہرے اثر و نفوذ کے مالک تھے، مذہبی، اخلاقی اور روحانی اقدار کے احیاء کے لیے انتہائی مؤثر کام کر سکتے تھے. اور جماعت اسلامی علمی و فکری سطح پر اسلامی انقلاب اور تہذیبی و ثقافتی میدان میں دینی اقدار کے احیاء کے لیے قیمتی خدمات سر انجام دے سکتی تھی. اس اعتبار سے جماعت اسلامی واقعتاً ایسی پوزیشن میں تھی کہ اپنے پیش نظر ہمہ گیر اور عالمگیر اسلامی انقلاب کے لیے قیام پاکستان کو ایک بہترین موقع کے طور پر استعمال کرتی. مولانا مودودی نے 6-7 سال مسلمانان ہند کی قومی جد و جہد اور عام سیاسی سرگرمیوں سے علیحدہ رہ کر جو کام کیا تھا، اس کے نتیجے میں انہوں نے ایک ایسی جمعیت فراہم کر دی تھی جو ایک اچھی بھلی تعداد میں ایسے مخلص اور سرگرم اور ساتھ ہی نظم اور باقاعدگی اور سلیقے اور قرینے کے ساتھ کام کرنے کی صلاحیت سے مسلح کارکنوں پر مشتمل تھی، جن میں کم از کم اسلام کو دنیا میں سربلند کرنے کی حد تک اپنے مقصد اور نسب العین کا واضح شعور بھی موجود تھا اور اس کے لیے محنت و مشقت کے مادے اور اثار و قربانی کے جذبے کی بھی کمی نہ تھی. اور سب سے اہم یہ کہ اس جمعیت میں دین و دنیا اور قدیم و جدید کا وہ امتزاج بھی موجود تھا جو اس دور میں دین کی کسی بھی مؤثر خدمت کے لیے لازمی و لابدی ہے. اس اعتبار سے یہ جمعیت مسلمانوں کے، جمعیت سے مراد یعنی جماعت ہے، جمعیت یہاں لفظی معنی میں استعمال ہو رہا ہے، یہ جماعت مسلمانوں کے جدت پسند اور قدامت پرست طبقات کے مابین ایک امت وسطی کا رول ادا کر سکتی تھی اور سراپا جامد مذہبیت اور اثر تا پیر متحرک متجددیت کے درمیان سوا سبیل کو واضح اور روشن کر سکتی تھی. یہ الفاظ ذرا ثقیل آ گئے ہیں، جدت پسند اور قدامت پرست، یہ تو الفاظ آسان ہیں، ان کے درمیان امت وسطی، درمیانی امت، سراپا جامد مذہبیت، مذہبیت تو ہے لیکن جمود، ہلنے کو تیار نہیں، تقلید بھی انتہائی اور علوم بھی وہی اور نظام تعلیم بھی وہی رہے گا، نصاب بھی وہی رہے گا، آگے کھسکنے کے لیے تیار ہی نہیں. یہ سراپا جامد مذہبیت ہے. اور ایک ہے اثر تا پیر متحرک متجددیت، تجدد، تجدد ہے نئی چیز، نئی چیز، وہ نئی چیز ایسی ہو کہ آدمی حرکت کر کے، ایک تو یہ